دماغ میں پیوست ہو، جہاں کوئی آواز کہیں سے بھی اگر یہ پلند ہو کہ دیکھو یہ شرک ہے تو وہاں آپ پہچان سکیں، جواب نہ دیں، پہچان سکیں کہ کہنے والے کی نیت کیا ہے، کس چیز کو روکنا چاہتا ہے، اور حقیقت توحید کیا ہے دنیا جانتی ہے. دنیا جانتی ہے کہ ختمی مرتبت کے تشریف لانے کا مقصد واحد یہ تھا کہ انسانیت موحد ہو. وہ مقصد پورا ہو گیا، وہ مقصد پورا ہو گیا. آج آپ یہ نہیں سمجھنا کہ دنیا میں موحد کم ہے، وہ مقصد پورا ہو گیا. یہ ہزاروں پتھر کی مورتوں کو پوجنے والوں سے اگر پوچھو کہ تمہارے اتنے خدا ہیں تو وہ بھی یہی جواب دے کہ نہیں، یہ اس ایک کے آثار ہیں، اس ایک کے آثار. نصرانیوں سے پوچھو تمہارے تین خدا ہیں تو وہ کہیں گے نہیں، یونٹی ہے، یونٹی میں ٹرینٹی ہے، توحید ہے، مگر توحید میں تثلیث ہے، ہے تو ایک ہی. مجوسی، یہودی، نصرانی، یعنی چھوڑ کر ان کو جو منکر خدا ہے، چھوڑ کر ان کو جو صانع کے وجود ہی کو نہیں مانتے، کوئی ایسا نہیں ہے جو خدا کو ایک نہ مانے. یعنی سراسر وجود بشر پکار رہا ہے لا الہ الا اللہ، کائنات کا ذرہ ذرہ آواز دے رہا ہے لا الہ الا اللہ. مگر وہ کیا بات ہے کہ جہاں مسلم کو غیر مسلم پر امتیاز ہے، وہ توحید کا کون سا رخ ہے؟ جہاں مومن کو غیر مومن پر تفوق ہے، وہ توحید کا کون سا پہلو ہے؟ جہاں عارف اور غیر عارف دونوں کی تمیز ہوتی ہے. آپ نے توجہ کی، ہم یہی گفتگو کر رہے تھے کل، اور سلسلہ یوں آگے بڑھتا ہے کہ یہ سچ ہے کہ قرآن مجید نے بار بار یہ کہا کہ لیس لہم من دونہ من ولی ولا شفیع، اس کے سوا نہ کوئی ولی ہے نہ کوئی شفیع. ایک مقام پہ نفس انسانی کی تعریف کرتے ہوئے یاد ہوا سورہ انعام میں، لیس لہ من دونہ من ولی ولا شفیع، اس کے لیے نفس انسانی کے لیے نہ کوئی ولی ہے نہ کوئی شفیع ہے سوا اللہ. اور سورہ کہف میں تو واضح کر دیا گیا، واضح کر دیا گیا کہ ما لہم من دونہ من ولی ولا یشرک فی حکمہ احدا، نہ اس کے حکم میں کوئی شریک ہے نہ اس کے سوا کوئی ولی ہے. یہ آیتیں محکمات ہیں، متشابہات نہیں ہیں. یعنی جو کہا حق کہا. متشابہ اس آیت کو کہیں گے جہاں ایک مرتبہ محکم منزل پر کہے احد، لم یلد ولم یولد، سمجھ ولم یکن لہو کفوا احد، یہ محکم ہے. توحید میں محکم ہے محکمات سورہ اخلاص، قل هو الله احد، بسم الله الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، الله
لم یلد ہے. لم یلد کون؟ جو لم یولد ہے. اور کیوں؟ اس لیے کہ ولم یکن لہ کفواً احد, ایک آیت نے دوسری آیت کی تشریح کر دی. یہ محکمات قرآن ہے. اور اسی طرح سے قرآن میں محکم بھی ہے اور متشابہ بھی. آل عمران هو الذي انزل عليك الكتاب منه آیات محکمات هن ام الكتاب وأخر متشابهات, وہ جس نے تجھ پر قرآن کو نازل کیا اس میں آیات محکمات بھی ہیں اور کچھ متشابہ بھی ہیں. متشابہ وہ جس کے معنی معین نہ ہو, محکم وہ کہ جس کے معنی معین ہو, متشابہ وہ جہاں شبہ ہو جائے. جہاں شبہ ہو جائے یہ ہے یا یہ ہے. محکم وہ کہ جہاں حکم محکم ہو کہ نہیں یہی. اور ارشاد ہوا کہ والذین فی قلوبہم زیغ, مگر جن کے دلوں میں کجی ہے, یتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنۃ, تو وہ پیروی کرتے ہیں متشابہات کی. جن کے دلوں میں کجی ہے, قرآن میں دونوں ہے, محکم بھی متشابہ بھی. انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب واخر متشابہات, فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنہ وابتغاء تاویلہ, تاویل کو چاہنے کے لیے, تاویل کو ڈھونڈنے کے لیے یہ لوگ تشابہ کی پیروی کر رہے ہیں, متشابہ کی پیروی کر رہے ہیں, دل میں کجی ہے. تو مالک یہ آیتیں نازل کیوں ہوئی؟ قرآن ہی میں محکم بھی ہے, قرآن ہی میں متشابہ بھی ہے. ارشاد ہوا کہ پیروی محکم کی کرو, متشابہ کی طرف نہ جاؤ. ابھی واضح نہیں ہے آیت. ممکن ہے کہ آئندہ علوم کی ترقی پھر کسی متشابہ کو محکم کر دے. جن کے دلوں میں تجی ہے وہ متشابہات قرآن کی پیروی کرتے ہیں. تو قل ہو اللہ احد کا سورہ محکم محکمات قرآن ہے توحید میں. اور پھر ید اللہ متشابہ ہے, خدا کا ہاتھ. ان تقول نفس یا حسرتا علی ما فرطت فی جنب اللہ, نفس کہے گا ہائے میں اللہ کے پہلو میں کیا کمی کر رہا تھا. خدا کا پہلو متشابہ ہے. خدا کے لیے کان متشابہ ہے, خدا کا مکان متشابہ ہے. یہ نسبتیں ہیں, یہ نسبتیں ہیں. جہاں کہو دست خدا تو یہ ہاتھ نہیں قدرت, جہاں کہو عین خدا تو وہاں یہ قوت باصرہ یا قوت دید نہیں ہے, بلکہ وہ اس کا محیط ہونا کائنات پر, اس کا احاطہ. بالکل اسی طرح اگر یہ کہا جائے میں نما تولو فصل وجہ اللہ, جہاں متوجہ ہو جاؤ روح خدا موجود ہے, تو کیا اللہ کا چہرہ نظر آتا ہے؟ نہیں. وجہ اللہ, عین اللہ, اذن اللہ, ید اللہ, جم اللہ, یہ جتنے الفاظ ہیں یہ سب کے سب متشابہات ہیں. ان الفاظ کے معنی کرنے پڑیں گے احد, سمد, لم یلد ولم یولد کی روشنی میں. آپ کو متشابہات کے معنی کرنے پڑیں گے محکمات کی روشنی. تو آپ یہ سمجھ گئے محکم متشابہ کا فرق. یہ ہمیشہ یاد رکھیے, قرآن میں کچھ محکم ہے کچھ متشابہ. جو متشابہ ہے اس کو دلیل نہ بناؤ, وہ لامکان ہے. اگر مکان اس کا کوئی کہہ دے تو نسبت ہے تاکہ احترام رہے. اگر کوئی کہے اس کا گھر ہے تو ظاہر ہے کہ اس کو گھر کی ضرورت نہیں ہے, مگر یہ کہ عظمت چاہتا ہے
بالکل اسی طرح، بالکل اسی طرح. اگر کوئی کہے کہ وہ عرش پر ہے تو تشابہ ہے، کہیں ہے تو کیا کہیں نہیں ہے، کہیں ہے تو جہاں تک کوئی جگہ خالی ہے. اب اگر ایسا نہیں ہے تو اس کے معنی یہ کہ وہ بھی ایک عظمت کی دلیل ہے، عرش و کرسی اس کی عظمت کی دلیل ہے. اس کے لیے مکان و مکانیت، جسم و جسمانیت، اس کے لیے زبان و زبانیت کچھ نہیں ہے. اور پھر ایسی منزل سوا اس کے، بہت کون سی، سوا اس کے نہ کوئی امر کا دینے والا ہے، نہ کوئی حکم کا نافذ کرنے والا ہے، نہ کوئی ولی ہے، نہ کوئی شفیع ہے، نہ کوئی خالق ہے، نہ کوئی مرید ہے، نہ کوئی علیم ہے، نہ کوئی محیط ہے، سوا اس کے کوئی. تو یہ آیت محکم ہے قرآن کی کہ اس کے سوا کوئی ولی نہیں، لیس لہم من دونہ من ولی، اس کے سوا کوئی ولی نہیں. اب عجیب بات یہ ہے کہ اس کو میں محکم کہہ رہا ہوں کہ خدا ولی ہے، اور اس لیے محکم کہہ رہا ہوں کہ اگر ہے ولی پھر کسی محکم آیت سے کسی اور کو ولی بنا دے. تو آپ انکار کر دیں گے وہ شفیع اگر پھر کسی محکم آیت سے کسی اور کو اختیار شفاعت دے، کیا آپ منکر ہو جائیں گے؟ اس نے یہ کہا کہ لیس لہا من دونہ من ولی، نفس انسانی کے لیے اللہ کے سوا کوئی ولی نہیں، تو وہ کیوں کہتا ہے انما ولیکم اللہ ورسولہ؟ اللہ ولی ہے، رسول ولی ہے. سورہ مائدہ فقط یہی نہیں، والذین آمنوا، اور صاحبان ایمان بھی ولی ہے. ولی سہارا، ولی قریب، ولی نزدیک آنے والا، ولی آسرا بننے والا، ولی بچا لے جانے والا، ولی حمایت کرنے والا، ولی اولا بالتصرف، ولی مشکل میں کام آنے والا. اگر ذات واجب اپنی ولایت کے اعلان کے بعد اپنے رسول کو کہہ دے ولی، اور اگر کوئی رسول کی ولایت کا انکار کر دے، رسول کی ولایت کا انکار کر دے، تو اس طرح سے کیا اس نے ولایت الہی کا انکار نہیں کیا؟ آپ نے دیکھا توحید کی منزل یہ ہے کہ اگر اس کو مانتے ہو تو فقط اس کلمے کو دہرانا کہ تو ایک ہے، تو ایک ہے، تو ایک ہے، یہ نفس کے ساتھ ساتھ بھی اگر کلمے کا ورد ہو تو یہ کام نہیں آتا، یہ کام نہیں آتا. جب تک کہ یہ نہ ہو کہ تو ہے، یہ تیرا حکم ہے، تجھے مانتا ہوں اسی لیے کہ تیرے حکم کو مانتا ہوں. تو نے کہا میں ولی، اس کے ساتھ کہا میرا رسول ولی. انما ولیکم اللہ و رسولہ، میں صرف رسول کی منزل پر ہوں. آیت تو پوری یہ ہے، والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ و یؤتون الزکاۃ و هم راکعون. وہ اپنے سلسلے میں گفتگو میں ہم پھر پہنچیں گے وہاں تک. آج تو صرف اپنے کل کی بحث کو متصل کرنا ہے، اللہ ولی، رسول ولی، اللہ ولی محکم، رسول ولی محکم، رسول ولی محکم، رسول ولی اپنی ذات سے نہیں، رسول ولی بإذن خدا، بتوسط خدا،
بے واسطہ خدا، مگر ایسا واسطہ کہ رسول کی ولایت تو نظر آئی مگر اللہ کی ولایت کو نگاہ رسول سے دیکھا. اللہ ولی ہے یہ رسول نے بتلایا، ورنہ آپ پر تو وحی نہیں آئی تھی. رسول نے بتلایا نا خدا ولی ہے، تو آپ نے دیکھا کمال عبدیت میں کہ آپ معبود کی طرف اشارہ کرے، معبود آپ کے پر جلوا. مجھے افسوس ہے کہ رات کو قلب نحال کی میری تقریر کا ریلے آپ نہ سن سکے. میں سلسلہ تقریر میں ایک ایسی منزل پر پہنچ چکا تھا کہ جہاں مجھے اقبال کے ایک شعر کو پڑھنا پڑا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید تقریر کا یہ لمحہ اس شعر کا مطالبہ کر رہا ہے، اس لیے آپ پھر سنیں. اقبال کہتے ہیں با خدا در پردہ گویم با تو گویم آشکار، اللہ سے چھپ کے کہوں گا تم سے تو ظاہر بظاہر کہوں گا. با خدا در پردہ گویم با تو گویم آشکار، یا رسول اللہ او پنہانا تو پیدا من. یا رسول اللہ او پنہانا تو پیدا من، میں نے خدا کو دیکھا نہیں، میں نے تو آپ کو دیکھا ہے، میں نے آپ کو مانا ہے، میں نے آپ کی وجہ سے اللہ کی کبریائی کو تسلیم کیا ہے. با خدا در پردہ گویم با تو گویم آشکار، یا رسول اللہ او پنہانو تو پیدا من. یہ ذمہ داری اقبال کی ہے کہ انہوں نے رسول اللہ کے پہلے یا کہا، یہ ان کی ذمہ داری ہے. ظاہر ہے کہ آپ معلوم کر سکتے ہیں کہ وہ کس منزل پر رہبری کر رہے ہیں. بارہا نظر آیا رسول، وہ غار حرا میں ہو یا ذوالعشیرہ میں، وہ ہجرت میں ہو کہ بدر میں، وہ احد میں ہو کہ خیبر میں، وہ قندق میں ہو کہ حنین میں، وہ صلح حدیبیہ میں ہو کہ فتح مکہ میں، اور پھر آگے پڑھ کر وہ آخری گھڑیوں پر اپنے حج آخر کے بعد خطبہ دیتے ہوئے نظر آئے، اور اس دن پوچھے بتاؤ کیا میں تمہارا ولی ہوں کہ نہیں. احد میں نہیں، خیبر میں نہیں، خندق میں نہیں، ہجرت میں نہیں، بے سب کے وقت نہیں، بے سب کے وقت تو منوانا ہے انی رسول اللہ علیکم، میں رسول ہوں، میں رسول ہوں. اور 22 برس گزرنے پر امتحان لینا ہے، امتحان کیا میں اولا و مولا ہوں؟ تم نے مجھے دیکھا، تم نے مجھے پہچانا، تم نے میری باتیں سنی، تم نے اور کلام الہی اور حدیث کے فرق کو دیکھا، میں نے قد فاصل کھینچا، یہ اس کا کلام، یہ میرا کلام. کتنی عجیب باتیں دیکھیے، یہ اس نے پہچنوایا یہاں تک خدا کا کلام، یہ میرا کلام. وہ قد فاصل نہ ہوتا
اسی کو کہتے ہیں صادق امین. صادق امین آئے تھے یا اس کا کلام یا میرا کلام؟ اور اس طرح سے جب سبوں نے دیکھا کہ یہ واقعی سچا ہے تو یہ بھی پوچھا مگر بدل کر رو کہ قد لبست فیکم عمرا من قبل ہی افلا تعقلون. زمانہ نبوت سے پہلے تو مکے میں ایک زمانہ میرا گزر گیا، کیا تم عقل سے کام نہیں لو گے؟ وہ جو نبوت سے پہلے کی زندگی ہے تم نے اس کو جانچا؟ جیسا آپ نے نبوت پر قبل نبوت کی زندگی کو دلیل بنانے والا وہی پر قبل وہی کو دلیل بنانے والا زمانہ ما قبل وہی کو، اور ایک آپ ایک زمانہ تمہارے ساتھ گزر گیا نبوت سے پہلے، عقل سے کام نہیں لو گے؟ دنیا نے کہا اس وقت بھی تو امین تھا، آج بھی امین ہے، اس وقت بھی صادق تھا، آج بھی صادق، مگر اے مکے کے رہنے والے، اے ام القرا کے بسنے والے امی، ایک بات تو بتلا دے، وہ بات یہ ہے کہ آج سے پہلے کبھی تو نے اتنی شدت کے ساتھ ہمارے خداؤں کی مخالفت نہیں کی تھی؟ وہ کیا بات کہ اعلان رسالت اور تو اکیلا ابھی لشکر نہیں ہے، اور تیری یہ شجاعت کہ تو ذاتو بنا تو ابدو عزا کو برا کہے، تو ہمارے سرداروں نے قبائل کو برا کہے، اور دوسری وحی میں آواز ہے لا تطیع کل حفاظی حفیظ، خبردار ہر طغیان اٹھانے والے گنہگار کی اطاعت نہ کرنا، خبردار حد سے بڑھنے والے کی اطاعت نہ کرنا، مناعین للقائے جو نیکی سے روکے اس کی اطاعت نہ کرنا، اتل بعد ذلک غنیم، خبردار بد کردار کی اور جس کا نسب صحیح نہ ہو اس کی اطاعت نہ کرنا، اکیلا انسان بغیر لشکر کے بغیر تلوار، یہ گفتگو کر رہا اسی لیے جب فاتح خیبر سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے اپنے سے بڑھ کر بھی کسی کو شجاع پایا تو کہا ہاں مجھ سے بڑھ کر اگر شجاع ہے تو وہ محمد عربی. تو دیکھیے مقصد گفتگو کا، مقصد گفتگو یہ ہے کہ صداقت اور امانت و دیانت کے سلسلے میں وہی آئی اور وہی آئی اور سے کہا انی رسول اللہ، میں رسول رسول ہوں، تو یہ نہیں پوچھا کیا میں رسول نہیں ہوں، کتنی عجیب منزل، یہ نہیں پوچھا کیا میں رسول نہیں ہوں، نہیں منوایا منوایا مانو، اور ایک منزل آئی تبلیغ کے آ کر کیا میں تمہارے نفوس سے اولا و مولا نہیں ہوں، کاجو بلا سب نے کہا اور اپنی ولایت کے متعلق سوال کیا، سوال کیا، اگر اس دن کسی کے دل میں شک رہ گیا ہو ولایت رسول میں تو ظاہر ہے کہ وہ شک تاریخ کے دھارے پر بڑی دور تک جائے گا،
اس لیے اس دن جلتی ریت پر بٹھا کر ایک ایک سے تفصیل سے پوچھ لیا، کیا میں ولی ہوں تمہارا، کیا میں تمہارے نفسوں سے اولا و مولا ہوں؟ معلوم بلا تو ایسے موقع پر ایک خدا اولا، ایک خدا ولی، دوسرے رسول ولی، اور اگر کوئی اللہ کو ولی کہے کہ رسول کو ولی کہے تو یہ توحید ہے، یہ توحید ہے، یہ شرک نہیں ہے۔ میں صرف اتنی چیز کو سمجھانا چاہتا تھا اس طویل بحث میں کہ اللہ ولی، رسول ولی، شرک نہیں ہے، وہ بھی ولی یہ بھی ولی نہیں، شرک نہیں ہے، اس لیے کہ اس کے اذن سے ولی، اس کے اجازت سے ولی، اس کے حکم سے ولی، اس کے امر سے ولی، اس کے منشا سے ولی۔ انما ولیکم اللہ ورسولہ، اللہ تمہارا ولی، رسول تمہارا ولی، تو امر الہی سے ولی۔ تو آپ نے دیکھا اگر میں یہ کہوں کہ خدا ولی، رسول ولی، تو یہ نہیں ہے کہ دعا کی ہدایت ہے، خدا کے لیے سمجھنے کی کوئی، یہ دعا کی ولایت نہیں ہے، ولایت ایک ہی کی، ولایت ایک ہی کی، مگر وہ ولایت تنہا تو پیدا ہے من، یا رسول اللہ تو تنہا نہ تو پیدا ہے من، اس کی ولایت چھپی ہوئی ہے، تیری ولایت ظاہر ہے۔ تو پھر اس جملے کو ایک مرتبہ دہرائیں گے اور آپ کا وقت نہیں لیں گے آج، میں آپ کے اس جذبہ حسن سماعت کی انتہا قدر کرتے ہوئے ایک مرتبہ اس جملے کو پھر دہراتا ہوں کہ اگر کوئی کہے کہ اللہ ولی، پھر کہے رسول ولی، تو کبھی یہ دھوکہ نہ ہو کہ دو کا ولی کا شرک ہے، نہیں اب اس کو الٹ دیجئے، اور اگر کوئی اللہ کا ولی مان کر رسول کا ولی نہ مانے، تو اس نے کیا کیا، اس نے کیا کیا، اس نے اللہ کے امر کے مقابل میں اپنے امر کو بلند کر کے اپنے آپ کو خدا سے ٹکرانے کی کوشش کی، اور مشرک ہو گئے۔ ضد نور، رات کی ضد
اندھے کی ضد آنکھ رکھنے والا، اسی طرح سے مسلم کی ضد کیا ہے؟ ارشاد ہوا نجعل المسلمین کالمجرمین، کیا مسلم اور مجرم ایک ہے؟ کیا مسلم اور مجرم ایک ہے؟ جو لا الہ الا اللہ پر رک جائے وہ مجرم ہے، مسلم نہیں. بری ہو گیا نہیں، جرم ثابت ہے.
ثابت ہے اس لیے مجرم. اور یہ وہ منزل ہے کہ جہاں اقتدام تقریر پر اللہ ملت اسلامیہ کو وہ توفیق عطا کرے کہ جہاں وہ وحدت الہی کے انطباق کلی کو سمجھ کر ملت میں اس وحدت کو ڈھونڈے جہاں وہ جانے کہ رسول کے حکم کی عظمت کیا ہے, رسول کے حکم کا احترام کیا ہے, رسول کی باتوں کا پاس کس طرح کرنا چاہیے, رسول کے ارشادات کیا ہیں, رسول کا آئین کیا ہے, اس کا دین کیا ہے, اس کی شریعت کیا ہے. اور اگر یہ ہے تو پھر ظاہر ہے کہ ہم آپ سے کچھ دور نہیں ہیں, ہم آپ سے کچھ الگ نہیں ہیں, ہم آپ سے بہت قریب ہیں, بہت قریب. اللہ نے رسول کو ایک بیٹی دی, اس بیٹی کو دیکھ کے کہا ساری کتابیں حدیث کی موجود, یہ میرے دل کا ٹکڑا ہے, جس نے اس کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت. فاطمہ تو بزا تن منی منازہ فقد آزانی, وہ منازانی فقد آز اللہ, جس نے مجھے اذیت دی اس نے خدا کھول دیا. مناز اللہ فقد کفر, بیٹی کے بیٹے کو دیکھ کے کہا حسین منی وہ انا من حسین, حسین مجھ سے ہے میں حسین. چلے حسین چلے مدینے سے سلسلہ کلام, نانا کو خدا حافظ کہا, ماں سے رخصت لے لی, بھائی کو بتا کیا, آثار مدینہ پر نظر حسرت ڈالی, قافلہ روانہ ہوا مکہ معظمہ پہنچ. دیکھو لاکھوں آدمی حج کے لیے آ رہے ہیں, تیسری شعبان کو پہنچے مدینہ مکہ, 28 رجب کو نکلے تھے مدینے سے, تیسری شعبان کو پہنچے. شعبان کا پورا مہینہ رمضان شوال ذوالحج ذوالحج کی 8ویں تک مکے میں رہے, اور اس کے بعد ایک آیت ایک دن حکم دیا کہ آپ چلیں گے. ابن عباس حاضر مولا حج کا ارادہ نہیں ہے, ہاں مگر مقصود کچھ اور ہے. اب کیا مولا آپ کے اب چند جب آتے تھے قربانیاں ساتھ ہوتی تھی, آپ کی قربانیاں کہاں ہیں؟ قائد عباس میرے قربانیوں کو دیکھو علی اکبر اور محمد یہاں Bye.
مدینہ فرمایا اللہ نے یہی چاہا ہے کہ اللہ کی راہ میں در بدر ہو جائے. ابن عباس نے پکار کے گفتگو پکار